نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد محترم ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ کیسے ہیں امید کرتا ہوں کہ آپ سب بخیر و عافیت ہوں گے آئیے ناظرین آج کی اس مختصر سی ویڈیو میں بہت ساری امپورٹنٹ باتیں ہونے والی ہیں اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ضرور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ہماری اس ویڈیو کو لائک کریں شیئر کریں اور آخر تک بنے رہیں آئیے ناظرین سر دستی جانتے ہیں کہ بھائی شہاب اس وقت کیا کہاں ہیں اور ان کے حالات کیا ہیں یہ دونوں چیزیں جاننی بہت ضروری ہے بہت سارے لوگ سوال کرتے ہیں معلوم کرتے ہیں فون کرتے ہیں اور یہ پوچھتے ہیں کہ بھائی شہاب کو کیا ویزا ملا یا نہیں ملا کیا وہ جائیں گے حج میں یا نہیں جائیں گے یا واپس آئیں گے کیا وہ 2023 کا حج کر سکیں گے یا نہیں کر سکیں گے یہ بہت ساری معلومات لوگ حاصل کرنا چاہتے ہیں لیکن میں ان تمام لوگوں کو یہ کہنا چاہتا ہوں دیکھیے جب تک بھائی شہاب کے بارے میں کوئی نئی اپڈیٹ ہمارے پاس نہیں آتی ہے تب تک میں کوئی خبر نہیں دے سکتا ہوں میں کیسے دوں خبر جبکہ میرے پاس کوئی خبر نہیں ہے بہت سارے چینل والے یہ خبر دے رہے ہیں کہ ان کو ویزا مل گیا ہے بس ایک سے دو دن وہ نکلنے والے ہیں وہ سب کی سب اپنی طرف سے بنائی ہوئی خبریں ہیں میں نے بہت ساری تحقیقات کی تحقیق کے ذریعے بات معلوم ہوئی ہے جو حال پہلے تھا اب بھی وہی ہے حالات میں کوئی فرق نہیں آیا ہے جو حالات پہلے تھے آج بھی وہی حالات بنے ہوئے ہیں بس انتظار ہے انتظار انتظار کے علاوہ کچھ نہیں ہے اس لیے میں آپ سب کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جب بھی میرے پاس کوئی نئی اپڈیٹ آئے گی نئی خبر موصول ہوگی انشاءاللہ آپ حضرات اس سے مطلع کریں گے ایک بار دوسری بات یہ ہے کہ آپ حضرات خود ہی بتلائیے کہ ہم لوگ اس سے پہلے یہ کہہ رہے تھے کہ پاکستان ایک مسلم ملک ہے اس کے باوجود بھائی شہاب کو ویزا دینے سے منع کر دیا ہے ہم لوگ ان کو غلط کہہ رہے تھے اور غلط خبریں لوگوں تک پہنچا رہے تھے لیکن بات جاننے کی یہ ہے کہ جس ملک میں وہاں کے وزیر اعظم یعنی سابق پردھان منتری عمران خان جیسے لوگ محفوظ نہیں ہیں وہاں بڑے بڑے لوگ محفوظ نہیں ہیں وہاں کی مسجد اور وہاں کے مدرسے محفوظ نہیں ہیں روزانہ بمباری ہو رہی ہے قاتلانہ حملے ہو رہے ہیں آپ دیکھ رہے ہیں اسی لیے پاکستان نے بھائی شہاب کو ویزا دینے سے منع کیا جب تک کہ سیکورٹی گائیڈ لائن صحیح نہ ہو جائے تب تک میں اس کو ویزا نہیں دوں گا اس لیے کہ ایک آدمی کی جان کی حفاظت سب سے بڑی چیز ہوتی ہے وہاں آئے دن قتل عام ہوتے رہتا ہے آئے دن بمباری ہوتی رہتی ہے حتیٰ کہ لوگوں نے مسجدوں کو بھی نہیں چھوڑا ہے اتنے اختلافات انتشارات اور اتنے جھگڑے فساد ہوتے ہیں جس وجہ کر کہ پاکستان نے ان کو ویزا دینے سے منع کیا ہے حالانکہ ہم لوگ ان کو غلط کہہ رہے ہیں ایک اعتبار سے انہوں نے صحیح کہا ہے اس لیے آپ حضرات بالکل سکون کا ماحول بنائیں اطمینان رہیں جیسا مناسب وہ سمجھیں گے ان کے ساتھ ویسی کارروائی ہوگی اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ یہ بتائیے کہ اس وقت بھائی شہاب کو کیا کرنا چاہیے ضرور آپ ہمیں کمنٹ کر کے بتائیں کہ بھائی شہاب اس وقت وہاں رکے ہوئے ہیں اور کافی دن گزر گئے ہیں اگر ان کو یہ معلوم ہو رہا ہے یا سمجھ میں آ رہا ہے کہ ہمیں ویزا نہیں ملے گا تو کیا ان کو واپس آنا چاہیے یا اور ان کو انتظار کرنا چاہیے آپ کی جو بھی رائے ہوگی ہمیں کمنٹ کر کے بتائیں انشاءاللہ آپ کے ساتھ ہم ضرور دوسری ویڈیو میں ساتھ ہوں گے ٹھیک ہے ناظرین اگر آپ ہمارے اس چینل پر نئے ہیں تو ہمارے اس ویڈیو کو لائک کریں شیئر کریں ٹھیک ہے ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ